अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद है अल्लाह का ज़ात है कि आप लोग खैरियत व आफियत से होंगे। अल्लाह अज़्ज़ा वजल आप लोग को हमेशा खुश रखे। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को रिजाल गैब के बारे में बताने वाला हूँ। रिजाल गैब क्या है, उसे किस तरह इस्तेमाल करते हैं, उसे क्या कहते हैं, और रिजाल गैब होता क्या है, वो काम क्या करता है, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल इस वीडियो में हम क्लियर करेंगे। मगर ये सवालात आया कहाँ से, पहले हम सवालात देखते हैं, सुनते हैं, उसके बाद आपको हम इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल बताने की कोशिश करूँगा। अस्सलामुअलैकुम मोहतरम उस्ताद, मैं केरला से बोल रहा हूँ। मैं आपकी वीडियोस देखता हूँ अक्सर और लिख के रखता हूँ। एक डाउट है मुझे, मैं कई लोगों की वीडियोस देख चुकी है, लेकिन उनमें अधूरी सी बात होती है। यानी कि देखो, अगर कोई जिन्नात का अमल कर रहा है मेरे उस्ताद की निगरानी में, और सुनो, लोग कहते हैं कि हमारे वो क्या बोलते हैं आप लोग, जिसका रिजाल गैब का सिंध देखना है, यानी कि देखो, हम अक्सर जानते हैं किबिला की तरफ रुख करके हम लोग वजीफ़ा पढ़ते हैं, लेकिन ये जो लोग कहते हैं सिमत देखना है, रिजाल गैब के पीठ में रखो या साइड पे रखो, ऐसा करके वजीफ़ा पढ़ना है, क्या ये इसमें ज़रूरी है क्या? अगर हम किबिला की तरफ से कोई भी वजीफ़ा पढ़े, कोई भी ये देखे, तो क्या मसला हो सकता है? आप अगर वीडियो बना सकते हैं तो एक अच्छी वीडियो बनाकर अपलोड। देखिए, अगरचे आप भी ये चाहते हैं कि आप लोग का भी सवाल इस तरीके से मैं इनपुट करूँ और यहाँ पे मैं आपका जवाब दूँ, तो इंशाअल्लाह जो आप देख रहे हैं यहाँ पे व्हाट्सएप नंबर, आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं वॉइस के ज़रिए। इंशाअल्लाह मैं आप लोगों के सवालों का जवाब भी ज़रूर कर दिया करूँगा। तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि रिजाल गैब होता क्या है? रिजाल गैब क्या होता है, मैं आपको बता दूँ। रिजाल गैब एक मर्दाना खुदाबंदी है, मर्दाना खुदा ताकत है, ठीक है? अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने दुनिया को बनाया, दुनिया को कायम किया। मैं आपको डिटेल बता दे रहा हूँ। पूरी दुनिया का मालिक कौन है? अल्लाह है, एक ही है वो। मगर चलाने के लिए इसे अल्लाह ने क्या किया? बहुत सारे फरिश्तों को बना दिया। जैसे इस्राईल अलैहिस्सलाम को रूह कब्ज़ करना, मीकाईल अलैहिस्सलाम को बारिश देना, है ना? बारिश करवाना, रिज़्क पहुँचाना, ये इस्राईल अलैहिस्सलाम काम में मीकाईल अलैहिस्सलाम काम मिल गया। हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम को सूर फूँकना, हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम को तमाम तर नबियों के पास, पैगंबरों के पास खबर पहुँचाना, और बहुत सारे दीगर फरिश्ते को पैदा किया गया, बनाया गया, अल्लाह ने बनाया, पैदा किया, जो कि दीगर काम को दे दिया गया कि ये आपने ये करना है, ये करना है, ये करना है। इसी तरीके से रिजाल गैब भी एक ताकत, एक शय है, एक चीज़ है जिसे अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने बनाया है। तो अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने रिजाल गैब को बनाया, पैदा किया, तो हर किसी का काम है। मीकाईल अलैहिस्सलाम का काम है, इसराफील अलैहिस्सलाम का काम है, हर फरिश्ता का अलग-अलग काम है, किरामन कातिबीन का अलग काम है, हर कोई मुकर्रर है काम पे। और अल्लाह ने हुक्म दे दिया कि इससे इस वक्त रूह निकाल लेना है, तो उस वक्त निकल जाएगा। इस्राईल अलैहिस्सलाम रूह निकाल लेंगे। किराम कातिबीन हमारे कंधे पे, वो हमारे हर अमाल लिखने पे लिख रहे हैं, उनको काम मिल चुका है। इसी तरीके से जिस तरीके से लिखा रहा है ना हर चीज़, इसी तरीके से रिजाल व गैब को भी अल्लाह ने पैदा किया। ये भी एक मखलूक, ये भी अल्लाह ने इसे बनाया। तो ये करता क्या है? रिजाल गैब को पता चल गया ना क्या है, वो करता क्या ये? तो जी, इनका जो काम है, दरअसल वो अमलियात के ऊपर काम दिया गया है कि अगरचे कोई बंदा, कोई भी शख्स अमल वज़ाइफ पढ़ता है, तो इसमें ये भरपूर मदद करते हैं, बहुत ज़्यादा मदद करते हैं। जी बिल्कुल। और इनका जब सामना किसी आमिल से हो जाता है ना, तो आप लोग सुने होंगे कहीं, या जानते होंगे, या देखे होंगे, या कहीं न कहीं सुने ज़रूर होंगे कि कोई आमिल था, अमल कर रहा था, जब सामना हुआ, वो रिजत में गिरफ्तार हो गया, वो पागल हो गया। तो पागल भी हो जाते हैं लोग, रिजत में गिरफ्तार हो जाते हैं। और आप लोग भी कहीं न कहीं सुने होंगे कि कोई जलाली अमल पढ़ रहा था, जमाली अमल पढ़ रहा था, तर्क हैवानात का अमल पढ़ रहा था, बट क्या हुआ कि वो रिजात में गिरफ्तार हो गया। तो रिजत में गिरफ्तार इसलिए होते हैं। तो जो रिजात में गिरफ्तार हो जाते हैं, तो जो सबसे पहले जो ज़रूरी है, वो अमल में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। रिजाल गैब का बहुत ही बड़ा अहम रोल है। अगर आप रिजाल गैब का सलाम नहीं पढ़ते हैं, रिजाल गैब का सिमत नहीं देखते हैं, तो आप नुकसान में हैं, आपका अमल कामयाब नहीं है। हाँ, रिजाल गैब करना क्या है? रिजाल गैब जो है, सामना कभी नहीं होने देना है। आप अमल पढ़ रहे हैं, तो बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि मैं पश्चिम की तरफ, है ना, पश्चिम की तरफ, मैं ईस्ट की तरफ क्या करूँ, अपने चेहरे को रख करके मैं जिस तरीके से नमाज पढ़ता हूँ, जिस तरफ किबला की तरफ, उस किबले की तरफ हम बैठकर अमल को पढ़ना शुरू करते रहे। तो जी बिल्कुल नहीं,
قطعی ایسا نہیں کرنا ہے آپ نے ایسا کبھی نہیں کرنا ہے، کیونکہ وہ عبادت الگ ہے اور جو عمل ہے وہ الگ ہے، دونوں الگ الگ عبادت ہے۔ تو جو ہم عمل کر رہے ہیں نا، اس کا جو مزاج ہوتا ہے، ہر وہ چیز جانتے ہوئے عمل کرنا ہوتا ہے۔ اس کے بعد ہم عمل کو شروع کرتے ہیں تو سب سے پہلے سمت دیکھنا ہوتا ہے، رجال الغیب کا سمت۔ یہاں پہ نقشہ میں لگا دوں گا، آپ ڈسکرپشن میں آپ کو لنک مل جائے گا، وہاں سے آپ جیسے کلک کریں گے اس پہ آپ کو نقشہ پورا سمجھ میں آ جائے گا کہ رجال الغیب کتنے تاریخ کو کس ٹائم پہ کس طرف ہے۔ انشاءاللہ میں اے ٹو زیڈ انفارمیشن آپ کو ڈسکرپشن میں لگا دیا ہوں، چیک آؤٹ کر لیجیے گا، یا تو آپ www.hjeducation.in پہ آپ جا کر چیک کر لیجیے، دیکھ لیجیے۔ ہاں، اس کے بعد آپ کو پتہ چل گیا کہ رجال الغیب اس طرف ہے میرے سامنے، ابھی ہم کیا کریں گے؟ سامنے اب اپنے چہرے کو نہیں کریں گے، ہاں پیٹ کر لیں گے، یا اگر لگ رہا ہے پیٹ نہیں کریں گے تو بایاں جو ہمارا بایاں سائڈ ہے، ہم بایاں ہاتھ کو رکھیں گے رجال الغیب کو، اپنے داہنے سائڈ نہیں رکھنا ہے، اپنے سامنے بھی نہیں رکھنا ہے۔ اگر رجال الغیب اس طرف ہے تو اپنے پیٹھ اس طرف کر لیں گے اور اس طرف گھوم کر بیٹھ جائیں گے۔ پیٹھ رکھنا ہے یا تو بازو یا بایاں ہاتھ جو ہے اس طرف کر لیں گے، داہنے کو نہیں لانا ہے۔ ہاں، رجال الغیب کا پتہ چل گیا کہ رجال الغیب آج اس طرف ہے، اس طرف تو چہرہ کرنا ہی نہیں، پیچھے کرنا ہے، مگر جب عمل شروع کر رہے ہیں اسی دن کا رجال الغیب مانا جاتا ہے، ایک دن کا۔ آپ یہ کہیں گے کہ آپ فل ڈیٹیل ویڈیو بنائیں، یہ فل ڈیٹیل ویڈیو میں آپ کو انشاءاللہ بتا رہا ہوں، اور کچھ بچ جائے گا تو میں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو آپ ضرور دیکھیے گا، آپ کو پتہ چل جائے گا۔ تب جب یہ جو ہوتا ہے نا، جب آپ عمل پڑھ رہے ہیں، عمل کو آپ پڑھ رہے ہیں، فرسٹ دن پہلا دن کیا ہوگا کہ آپ پہلے بیٹھتے ہیں، رجال الغیب کا سمت دیکھ لیے، اس کے طرف کھڑے ہو کر کے آپ نے کیا کرنا ہے؟ اچھے سے ہاتھ کو باندھنا ہے، شروع میں 3 مرتبہ، لاسٹ میں 3 مرتبہ، اور بیچ میں رجال الغیب کا جو دعا ہے، رجال الغیب کا جو سلام ہے اس سے آپ نے پڑھنا ہے، السلام علیکم یا رجال الغیب، السلام علیکم ایھا الارواح المقدسۃ اعینونی۔ اس طریقے سے جو دعا ہے میں پڑھ کر نہیں سناؤں، کافی زیادہ ویڈیو طویل ہو جائے گا، لمبا ہو جائے گا نا، تو میں شارٹ میں سنا دیا۔ تو آپ کو یہ دعا چاہیے تو ٹائٹل پہ کلک کیجیے، لنک ڈسکرپشن میں مل جائے گا، اس پہ کلک کیجیے، یا تو hjducation.in پہ آپ جا کر وزٹ کیجیے، وہاں پہ آپ کو دعا مل جائے گا، آپ اسے اچھے طریقے سے اطمینان سکون سے آپ پڑھ سکتے ہیں، بہت زیادہ فریش وہاں پہ لکھا گیا ہے، آپ اسے چیک آؤٹ کر لیجیے گا۔ اس کے بعد آپ یہ دعا کو پڑھ لیے، تو دعا کو پڑھنے سے کیا فائدہ ہوگا پتہ ہے؟ آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ اور دعا پڑھنے کے بعد جیسے رجال الغیب سامنے ہے تو اس طرف ہم گھوم کر سلام پڑھ لیے، دعا پڑھ دیے، رجال الغیب کا جو سلام پڑھنے کے بعد بس ہمیں آخر میں پڑھ کر دعا کر لینا ہے کہ اے رجال الغیب میں فلانا فلانا عمل کر رہا ہوں، اسے مجھے کامیابی آپ دلائیں، ہے نا، لائک آپ اپنے زبان میں جو ہو سکے آپ اپنے حساب سے دعا کر لیں گے کہ مجھے عمل یہ فلانا فلانا عمل کر رہا ہوں، اس میں مجھے کامیابی چاہیے، آپ اسے مجھے مدد کریں۔ اس کے بعد دعا کرنے کے بعد آپ رجال الغیب کے سمت کبھی نہ بیٹھیں، نہ کہیں کہ ہم دعا پڑھیں، سلام پڑھ لیے، سلام پیش کرنا ضروری ہے، سلام پڑھنا ضروری ہے، قطعی اب بھولے نا۔ بہت سارے عاملین عمل کر رہے ہیں، عمل کامیاب نہیں ہوتا ہے، ناکام ہوتا ہے، تو کہتے ہیں عمل ہی خراب ہے۔ عمل خراب نہیں ہے جی، بلکہ آپ کا سوچ خراب ہے، آپ اس کی قدر نہیں کر رہے ہیں، جو جیسا ہونا چاہیے ویسا کر نہیں رہے، اسی لیے آپ کو لگ رہا ہے عمل خراب ہے۔ تو ہم سامنے گھوم کر کہیں بیٹھنا نہیں ہے، سلام لازمی پڑھنا ہے، پڑھنے کے بعد اپنے پیٹھ یا تو بائیں طرف ان کو رکھنا ہے رجال الغیب کو۔ اب یہ کہیں گے لوگ کہ کیا روزانہ جو عمل پڑھوں روزانہ دیکھنا پڑے گا، روزانہ سلام پڑھنا پڑے گا؟ کبھی نہیں، آپ نے صرف اور صرف فرسٹ دن پہلا دن جیسے آپ اس طرف گھوم کر بیٹھ گئے، تب اسی طرف گھوم کر روزانہ بیٹھیں گے، رجال الغیب پیچھے تھا پہلا دن تو اسی کو ہم مانتے ہیں اور اسی کو مانا جاتا ہے، پہلے دن کو مانیں گے، ٹھیک ہے؟ تو کافی زیادہ بھی طویل ہو رہا ہے، آپ انشاءاللہ سوچل جس طریقے سے میں بتاؤں نا اس طریقے سے کریں گے انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ بینیفٹ ہوگا۔ ہندی انگلش میں آپ کو بھی چاہیے اگر رجال الغیب کا سلام، تو وہاں پہ بھی آپ کو ڈسکرپشن جو لنک دیا گیا ہے وہاں پہ پورا آرٹیکل پڑھ لیں گے، وہاں پہ آپ کو مل جائے گا ڈاؤن لوڈ کرنے کا لنک، اس سے آپ ڈاؤن لوڈ کر لیجیے گا، یا وغیرہ وغیرہ چیزیں وہاں پہ ہر چیز وہاں پہ مینشن کیا ہے، ایک کوپن کوڈ بھی وہاں دیا گیا ہے، وہ بھی یوز کر لیجیے گا۔ اس ویڈیو کو ہم یہیں پہ اختتام کر رہے ہیں، آپ میں جو کنفیوژن ہے آپ مجھے کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں، ادروائز آپ کمنٹ نہیں کرتے تو یہ جو واٹس ایپ نمبر ہے ہمارا اس پہ آپ جا کر کے وائس میسج بھیج سکتے ہیں، جس سے میں آپ کو سنوں سمجھوں، اس کے بعد انشاءاللہ سجل رپلائی ضرور کروں۔ اس ویڈیو کو ہم یہیں پہ اختتام کرتے ہیں، بولنے میں خطا ہو گئی تو میں سے توبہ استغفار کرتا ہوں، اللہ معاف کرے۔ تو اس ویڈیو کو ہم یہیں پہ اختتام کرتے ہیں، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام، کمنٹ باکس میں لکھ دیجیے گا۔